फ़हीम अख्तर साहब लंदन ने खून नाहक पेशोर के उन्वान से अमेरिका, इसराइल और ईरान में होने वाली जंग के सिलसिले में आर्टिकल लिखा है, जिसमें उन्होंने जंग से होने वाली तबाहकारियों का जिक्र किया और ये समझाने की कोशिश की है कि जंग से कुछ हासिल नहीं होता, जंग में मासूमों की जान चली जाती है। ये कहते हुए फ़हीम साहब ने ईरान के उस स्कूल का जिक्र किया है जिस पर अमेरिका और इसराइल ने बमबारी करके तबाह कर दिया, जिसमें सैकड़ों मासूमों की जानें चली गई। उन्होंने ये भी लिखा कि इक़्तिसादी पाबंदियाँ लगाकर अमेरिका, इसराइल और दुनिया के दूसरे मुल्कों ने ईरान को पहले ही से माशी तौर पर कमज़ोर करने की कोशिश की थी। अब उस पर हमला करके उसे मुकम्मल तौर पर तबाह करने का रास्ता हमवार किया, लेकिन ईरान ने इसका डट कर मुकाबला किया, जिसका अमेरिका और इसराइल को किसी भी हाल में यकीन नहीं था। बहरहाल इन तमाम बातों के अलावा फ़हीम अख्तर साहब ने जंग बंदी पर ज़्यादा जोर दिया है। उनका कहना है कि इस जंग का असर दुनिया के दूसरे मुल्कों में देखा जाने लगा है। ईरान तवानाई और गैस का मरकज़ है जिससे पूरी दुनिया चलती है। अगर ये सब जारी रहा तो पूरी दुनिया ख़तरे में पड़ जाएगी। इस मज़मून को आखिर तक आप पढ़ें या सुनें, तभी आपको अंदाज़ा होगा कि फ़हीम अख्तर साहब की इन बातों में कितनी सच्चाई और कितना दम है। फ़हीम अख्तर साहब लंदन ने अमेरिका और इसराइल के ईरान पर हमले को देखते हुए खून नाहक पेशोर के उन्वान से एक शानदार मजमून लिखा है जो दुनिया के मुख्तलिफ अखबारात, जरायद और रसायल में शाये होकर मकबूल आम हो चुका है। इस मजमून को आप भी पढ़ें और अपने दोस्तों तक इसे आगे बढ़ा दें। तो आइए सुनते हैं फ़हीम अख्तर साहब ने अपने इस मजमून में क्या कुछ लिखा है। ईरान पर अमेरिका और इसराइल के हालिया हमलों ने पूरी दुनिया में एक नई बहस को जन्म दिया है। बहुत से लोग ये सवाल पूछ रहे हैं कि क्या किसी मुल्क पे इस तरह हमला करना दुरुस्त है? क्या ताकत के ज़ोर पर मसाइल हल किए जा सकते हैं? इन सवालात का जवाब तारीख़, अखलाकियात और बैनुल-अक़वामी क़वानीन की रोशनी में देखा जाए तो ये वाज़ह तौर पर ये साबित होता है कि यही सामने आता है कि जंग और हमला किसी भी मसले का दुरुस्त हल नहीं होते। अमेरिका और इसराइल ने ईरान पर हमलों का जवाज़ इसके मुबैना जौहरी प्रोग्राम को करार दिया है, लेकिन हकीकत यह है कि किसी भी मुल्क के ख़िलाफ़ एक तरफ़ा फ़ौजी कार्रवाई आलमी क़वानीन और अक़वाम मुत्तहिदा के असूलों के ख़िलाफ़ समझी जाती है। अगर हर ताकतवर मुल्क अपनी तशवीश को बुनियाद बनाकर दूसरे ममालिक पर हमले शुरू कर दे तो दुनिया में कोई भी मुल्क महफूज नहीं रह सकता। ईरान पर होने वाले हमलों में सिर्फ फ़ौजी तनसीबात ही नहीं बल्कि शहरी इलाकों को भी नुकसान पहुंचा है। दर्जनों नहीं बल्कि सैकड़ों आम शहरी अपनी जानें गंवा चुके हैं, जिनमें मासूम बच्चे भी शामिल हैं। जब जंग के नतीजे में आम इंसानों की ज़िंदगियां तबाह होती हैं तो ये सवाल और भी अहम हो जाता है कि आखिर इस सब का ज़िम्मेदार कौन है। इंसानी जानों का ज़िया किसी भी सियासी या फ़ौजी मकसद से ज़्यादा कीमती है। एक स्कूल पर हमला हो रहा है, रिहायशी इलाके पर बमबारी हो रही है, इसका सबसे बड़ा नुकसान आम लोगों को होता है जो इस जंग के किसी फैसले का हिस्सा नहीं होते। यही वजह है कि दुनिया भर में बहुत सी आवाज़ें फौरी जंग बंदी और मुज़ाकरात की अपील कर रही हैं। ताहम अमेरिका और इसराइल की इस कार्रवाई ने न सिर्फ ईरान बल्कि पूरे मशरिक़ वस्ता को एक ख़तरनाक कशीदगी में ढकेल दिया है। खित्ते के कई ममालिक अब इस तनाज़ा के दायरे में आ चुके हैं, जिससे एक बड़ी इलाकाई जंग का ख़तरा पैदा हो गया है। अगर ऐसा हुआ तो उसके असरात सिर्फ इस खित्ते तक महदूद नहीं रहेंगे बल्कि आलमी मईशत, तवानाई की फराहमी और बैनुल-अक़वामी अमन सब मुतासिर हो जाएंगे। इस हकीकत को भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता कि ईरान दुनिया के बड़े तेल और गैस के पैदा करने वाले ममालिक में शामिल है। अगर इस मुल्क में जंग तवील हो जाती है तो आलमी तवानाई की सप्लाई मुतासिर हो सकती है, जिसके असरात दुनिया भर के आम लोगों तक पहुँचेंगे। इस तरह एक इलाकाई जंग आलमी बहरान में तब्दील हो सकती है। वहीं बहुत से मुबस्सिरीन का कहना है कि ताकतवर ममालिक अक्सर अपनी सियासी और स्ट्रेटजिक तरजीहात के तहत फैसले करते हैं, लेकिन ऐसे फैसलों की कीमत आम लोगों को अदा करना पड़ता है। यही वजह है कि दुनिया के कई हिस्सों में अमेरिका और इसराइल के इस इक़दाम पर शदीद नुक्ताचीनी हो रही है। अखलाकी तौर पर भी ये सवाल उठता है कि क्या किसी मुल्क की खुद मुख्तारी को इस तरह पामाल करना दुरुस्त है। बैनुल-अक़वामी निज़ाम इसी असूल पर कायम है कि हर मुल्क के सरहदों और ख़ुद मुख्तारी का एहतराम किया जाए। अगर यह असूल टूट जाए तो आलमी निज़ाम भी कमज़ोर हो जाता है। ईरान पर हालिया हमलों ने एक बार फिर दुनिया को इस तल्ख़ हकीकत की याद
دلا رہی ہے کہ طاقت کے نشے میں ڈوبی ہوئی جنگی پالیسیاں نہ صرف خطوں کو تباہ کرتی ہیں بلکہ عالمی امن کو بھی خطرے میں ڈال دیتی ہیں۔ ایران جو دنیا کے بڑے تیل اور گیس پیدا کرنے والی ممالک میں شمار ہوتا ہے، اچانک ایک ایسی جنگ کا مرکز بن گیا ہے جس کے اثرات صرف مشرق وسطیٰ تک محدود نہیں رہیں گے بلکہ پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے سکتے ہیں۔ جیسے ہی 28 فروری کی صبح ہوئی، امریکہ اور اسرائیل نے ایران کے مختلف شہروں اور فوجی تنصیبات پر فضائی حملوں کا سلسلہ شروع کر دیا۔ ان حملوں میں نہ صرف سرکاری عمارتیں بلکہ شہری علاقوں کو بھی شدید نقصان پہنچایا گیا۔ اطلاعات کے مطابق ان کے حملوں میں سینکڑوں افراد ہلاک ہوئے ہیں، جن میں بڑی تعداد عام شہریوں اور بچوں کی تھی۔ ایک دل دہلا دینے والا واقعہ اس وقت پیش آیا جب ملک کے جنوبی حصوں میں ایک اسکول میں پناہ لینے والے بچوں پر بمباری ہوئی، جس کے نتیجے میں درجنوں معصوم جانیں ضائع ہو گئی۔ یہ وہ لمحہ تھا جب پوری دنیا کو رک کر سوچنا چاہیے تھا کہ آخر جنگ سے حاصل کیا ہوتا ہے۔ تاریخ اس بات کی گواہ ہے کہ جنگیں کبھی مسائل کا مستقل حل نہیں ہوتی، وہ صرف تباہی، نفرت اور مزید دشمنی کو جنم دیتی ہے۔ ایران نے ان حملوں کے جواب میں خلیج میں موجود امریکی اتحادیوں کے فوجی ٹھکانوں اور تنصیبات کو نشانہ بنایا۔ اس کے بعد خطے میں کشیدگی تیزی سے پھیل گئی۔ لبنان میں جھڑپیں شروع ہوئی، اسرائیلی حملوں میں مزید ہلاکتیں ہوئیں اور پورا مشرقی وسطیٰ ایک بڑے تصادم کے دہانے پر جا کھڑا ہوا۔ امریکہ اور اسرائیل اس کارروائی کا جواز ایران کے مبینہ جوہری پروگرام کو قرار دیتے ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا کسی ملک پر حملہ کر دینا مسئلے کا حل ہے؟ کیا سفارتکاری مذاکرات اور عالمی قوانین کا راستہ مکمل طور پر ختم ہو چکا ہے؟ اگر ہر ملک اپنی تشویش کے جواب میں بمباری شروع کر دے تو دنیا کا کیا ہوگا؟ یہ حقیقت بھی نظر انداز نہیں کی جا سکتی ہے کہ ایران گزشتہ کئی دہائیوں سے سخت اقتصادی پابندیوں کا سامنا کر رہا ہے۔ ان پابندیوں نے ملک کی معیشت کو شدید نقصان پہنچایا اور عام لوگوں کی زندگی مزید مشکل بنا دی۔ اس کے باوجود ایران خطے میں ایک اہم توانائی فراہم کرنے والا ملک رہا ہے۔ عالمی توانائی کے ماہرین کے مطابق ایران کی تیل اور گیس کی پیداوار دنیا کی معیشت میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ ایران کے ارد گرد موجود ممالک بھی دنیا کے بڑے تیل اور گیس پیدا کرنے والے ممالک میں شامل ہیں۔ اگر اس خطے میں جنگ پھیلتی ہے تو اس کے اثرات عالمی معیشت پر بھی پڑیں گے۔ تیل کی سپلائی متاثر ہو سکتی ہے، توانائی کی قیمتیں بڑھ سکتی ہیں اور دنیا بھر کے عام لوگ اس کے اثرات محسوس کریں گے۔ یہ بھی ایک تلخ حقیقت ہے کہ جب مشرق وسطیٰ میں کوئی بحران پیدا ہوتا ہے تو بعض عرب حکومتوں کا رویہ انتہائی عجیب ہو جاتا ہے۔ بظاہر وہ امت، اخوت اور بھائی چارے کی باتیں کرتی ہیں، لیکن عملی طور پر اکثر خاموش اختیار کر لیتی ہے یا طاقتور ممالک کے ساتھ کھڑی نظر آتی ہیں۔ یہ خاموشی بہت کچھ کہہ دیتی ہے۔ جب فلسطین میں ظلم ہوتا ہے تو بیانات آتے ہیں، جب کسی اور مسلم ملک پر حملہ ہوتا ہے تو کانفرنسیں ہوتی ہیں، لیکن عملی قدم وہ اکثر کہیں نظر نہیں آتے۔ یہی وہ تضاد ہے جسے عام لوگ منافقت کے نام سے یاد کرتے ہیں۔ ایران کے معاملے میں بھی یہی صورتحال دیکھنے کو مل رہی ہے۔ کچھ عرب حکومتیں کھل کر کچھ نہیں کر رہی ہیں، کچھ محتاط بیانات دے رہی ہیں اور کچھ شاید دل ہی دل میں طاقتور اتحادیوں کو ناراض نہیں کرنا چاہتی ہیں۔ لیکن سوال یہ ہے کہ اگر آج ایک ملک نشانہ بن رہا ہے تو کل کسی اور کی باری بھی آ سکتی ہے۔ امریکہ اور اسرائیل کی جانب سے ایران پر حملے نے عالمی امن کو ایک خطرناک موڑ پر لا کھڑا کیا ہے۔ اس سے نہ صرف مشرق وسطیٰ بلکہ پوری دنیا میں عدم استحکام بڑھنے کا خدشہ پیدا ہو گیا ہے۔ اگر اس آگ کو فوری طور پر نہ روکا گیا تو اس کے شعلے بہت دور تک پھیل سکتے ہیں۔ دنیا کے عام لوگ اس صورتحال پر شدید تشویش کا شکار ہیں۔ باشعور انسان چاہتا ہے کہ جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں، طاقت کے ذریعہ امن قائم نہیں کیا جا سکتا۔ امن صرف انسان، مذاکرات اور باہمی احترام سے پیدا ہوتا ہے۔ آج ضرورت اس بات کی ہے کہ عالمی برادری فوری جنگ بندی کا مطالعہ کرے، مذاکرات کا راستہ کھولا جائے اور خطے کو مزید تباہی سے بچایا جائے۔ دنیا پہلے ہی بہت سی جنگوں، بحرانوں اور انسانی المیوں کا سامنا کر رہی ہے۔ ایک اور بڑی جنگ انسانیت کے لیے ناقابل برداشت ہوگی۔ تاریخ ہمیشہ ان فیصلوں کو یاد رکھتی ہے جو طاقت کے زور پر کیے جاتے ہیں اور ان آوازوں کو بھی جو امن کے لیے اٹھتی ہے۔ آج اگر دنیا واقعی امن چاہتی ہے تو اسے جنگ کے راستے کو مسترد کرنا ہوگا اور انصاف و مکالمے کی طرف واپس آنا ہوگا۔ اس وقت دنیا کو جنگ کی نہیں بلکہ امن کی ضرورت ہے۔ طاقت کے مظاہرے کے بجائے مذاکرات اور سفارتکاری کا راستہ اختیار کرنا ہی دانش مندی ہے۔ تاریخ نے بار بار ثابت کیا ہے کہ جنگیں مسائل کو حل نہیں کرتی بلکہ انہیں مزید پیچیدہ بنا دیتی ہیں۔ اس لیے بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ امریکہ اور اسرائیل کو چاہیے تھا کہ وہ فوجی کارروائی کے بجائے مذاکرات اور سفارتی راستوں کو ترجیح دیتے۔ جنگ کا آغاز کرنا آسان ہوتا ہے لیکن
اس کے نتائج اکثر بہت دیر تک انسانیت کو متاثر کرتے رہتے ہیں۔ دنیا کی طاقت کی سیاست سے نہیں بلکہ انصاف، مکالمے اور احترام سے چلایا جا سکتا ہے۔ اگر انسانیت کو بچانا ہے تو جنگ کے راستے کو ترک کر کے امن کے راستے کو اختیار کرنا ہوگا۔ ایران پر حملہ نہ صرف ایک خطرناک قدم ہے بلکہ اس نے دنیا کے امن کو بھی خطرے میں ڈال دیا ہے۔ اس وقت سب سے اہم بات یہ ہے کہ فوری جنگ بندی ہو، مذاکرات کا راستہ کھولا جائے اور خطوں کو مزید تباہی سے بچایا جائے۔ جنگیں سرحدیں بدل سکتی ہیں لیکن دلوں میں پیدا ہونے والی نفرت کو ختم نہیں کر سکتی، اور جب نفرت باقی رہتی ہے تو امن صرف ایک خواب بن کر رہ جاتا ہے۔ میں اپنی بات اس شعر سے ختم کرنا چاہتا ہوں: خون ناحق پہ کرو شور کہ یہ لازم ہے، جتنے قاتل ہیں انہیں اب تو ڈرایا جائے۔ فہیم اختر صاحب لندن کا یہ مضمون، اسے آپ خود پڑھیں اور اپنے دوستوں کو پڑھنے کے لیے آگے بڑھا دیں۔ بہت شکریہ۔